अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर। आज जुम्मे का दिन है, जुम्मतुल मुबारक का दिन है और उम्मीद करते हैं कि आज का जो खूबसूरत दिन है वो पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा साबित हो। ऑन दैट नोट हम शो का आगाज़ करेंगे टॉप स्टोरीज़ के साथ, अखबारात क्या कहते हैं उस पर भी नज़र डालेंगे। साथ साथ हमारा दूसरा जो सेगमेंट होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कारोबारी सूरत हाल को हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर है इलेक्शन 2024 तो हो चुके, आम इंतखाबात हो चुके हैं, गवर्नमेंट फॉर्मेशन की बातें भी चल रही हैं, बहुत सी ऐसे चैलेंजेस हैं जो कि सामने खड़े हैं और ऐसी सूरत हाल में इकॉनमी कहाँ खड़ी दिखाई देती है, इस पर भी बात करेंगे। साथ साथ जी शो का बाकायदा तौर पर अगर आगाज़ करें तो ख़ुद मुख्तार मुल्क हैं, इलेक्शन पर गैर मुल्की नसीहतों की ज़रूरत नहीं। पाकिस्तान में इंतखाबी अमल अंदरूनी मामला है और हमने गैर मुल्की मुबसरीन का खैर मकदम किया, ऐसा कहना था तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच साहब का। और साथ साथ उन्होंने बहुत क्लियर अंदाज से, बहुत क्लियर एक स्टांस अपनाते हुए पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस की तरफ से ये बयान आता है कि जी किसी को भी इजाज़त नहीं दी जाएगी, चाहे कोई भी मुल्क हो या कोई भी आवाज़ हो, कि वो हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करने की कोशिश करे। और इलेक्शंस की जहाँ तक बात है तो डेफिनेटली साफ़ और शफाफ इलेक्शंस हमने देखा कि जिस तरह उनका इनेकाद किया गया, यकीनन एक बहुत बड़ा माइलस्टोन था जो कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने और निगरान सेटअप ने इसको तय किया। बहरहाल जी हमारे साथ मौजूद हैं हुसैन थैबू साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनसे बात कर लेंगे और साथ साथ फ़ोन लाइन पे भी हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद होंगे। हुसैन कैसे हैं आप? सर कैसे हैं आप? ठीक बिल्कुल ठीक ठाक। हुसैन, एक तरफ हमने देखा कि अगर बात की जाए इंतखाबी अमल की, ज़ाहिर है जिस तरह की अब सिचुएशन पैदा की जा रही है, एक तरफ हम देखते हैं कि अवाम का दिमाग बनाया गया कि जी अमेरिका ने मुदाखलत की, आपको याद होगा 2018 पे जो गवर्नमेंट फॉर्म हुई उसके बाद जिस तरह वो अदम एतमाद की तहरीक आई तो सारा मलबा अमेरिका पर भी डाला गया और फिर कहा जो मुदाखलत की गई है। आज फिर उसी अमेरिका से मदद की अपील की जा रही है एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से, क्या कहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो इलेक्शन पे बात करते हैं कि इलेक्शन में जो इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स भी आए, कॉमनवेल्थ की टीम आई, मैंने भी उनके इंटरव्यूज़ किए, तो वो फुली सेटिस्फाइड थे। हमने क्या किया कि हमारे पाकिस्तान में जिस दिन ये इलेक्शन था, हमारे पास तकरीबन 1,72,000 जो हमारे आर्म फोर्सेस के पर्सनल थे, उन्होंने अपनी ड्यूटीज सर अंजाम दी। पाकिस्तान में 96,200 पोलिंग स्टेशंस थे, जिसमें 96,200 पोलिंग स्टेशंस थे। 46,000 समथिंग जो थे वो हसास पोलिंग स्टेशंस थे। इन स्पाइट ऑफ दैट हमारे अस्करी इदारों ने उसको प्रूव किया। और मीनवाइल ये जब से इलेक्शन अनाउंस हुए तो तकरीबन 46 हमारे ऊपर, हमारे मुल्क के ऊपर टेररिस्ट अटैक हुए, जिसका एक ही मकसद था कि ये इलेक्शन के प्रोसेस को सबोताज किया जाए और इलेक्शन ना होने दिया जाए। हमारे अस्करी इदारों ने इस पे फुली कंट्रोल किया और ये जो बाहर की जितनी भी कुव्वतें थी, इनके जितने भी मज़ाहिम थे वो उन्होंने निस्तो नाबूद किया और इलेक्शन हुए। इलेक्शन से पहले इंडिपेंडेंट सर्वेस भी हुए, जिसमें तकरीबन 74% पाकिस्तानियों का कहना ये था कि ये इलेक्शन ट्रांसपेरेंट होंगे। मैं समझता हूँ कि इलेक्शन के दिन का जो पूरे दिन का प्रोसेस था और वो बहुत अच्छे तरीके से हुआ और कहीं भी कोई भी ऐसा मेजर, थोड़ा बहुत तो अमेरिका में भी हो रहा होता है, सब जगह होता है, ठीक है, बाकी कोई ऐसा मेजर इंसिडेंट नहीं हुआ, हमें उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। जहाँ तक बात है कि वो हमारी एक पॉलिटिकल पार्टी है, उनका सबसे पहले तो वो अमेरिका को ही आंखें दिखा रहे होते थे कि भाई अमेरिका हमें जो है वो हमारे गुलामी नामंजूर के नारे, गुलामी नामंजूर, हाँ जी। और हम उनको जो है वो कहते थे कि वो हम क्या कोई हम आज़ाद कौम है, हमको गुलाम है, गाड़ियों के पीछे भी आगे भी लिखते थे। अब वही जिनका स्लोगन था, जिनका ये नारा था कि हम कोई गुलाम हैं, अब वो कल हमने देखा कि बैरिस्टर सैफ साहब ने कहा कि जब मेरी मुलाकात हुई और मैंने मुलाकात के बाद जो है वो खान साहब ने ये स्टेटमेंट दी है कि हमने अमेरिका को कहना है कि वो हमारे लिए आएँ और हमें SOS करें। मैं समझता हूँ कि ये जो मुमताज़ ज़हरा बलोच साहिबा का जो स्टेटमेंट है कि पाकिस्तान एक सोवरेन स्टेट है और हम अपने जो मामलात है वो खुद देखेंगे। मैं कहता हूँ ये जो इंटरनेशनल न्यूज़पेपर्स और बाकी जो लिख रहे हैं, ये वही न्यूज़पेपर हैं जिनको फ़लस्तीन में लिखने पे मौत आती है, जिनके वहाँ पे रिपोर्टर्स जाते हैं और वो बेचारे रो रहे होते हैं और वो अपने सोशल मीडिया पे अपने आप को दिखा रहे होते हैं कि यहाँ पे क्या जुल्म हो रहा है। और ये वही इदारे हैं
ये वही न्यूज़ एजेंसीज हैं, ये वही न्यूज़ टीवी चैनल्स हैं। आज इकोनॉमिक्स लिख रहा है कि हमारा कोई दोस्त नहीं है और हमारे पास पैसे नहीं है। ये इकोनॉमिक्स को, इन बड़े बड़े न्यूज़पेपर्स को ये नज़र नहीं आता कि इस वक्त कश्मीर में क्या जुल्म हो रहा है। कश्मीर इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा जेल बना हुआ है, और वो जो हिंदुस्तान का एक आरएसएस की आइडियोलॉजी लेके, एक हिंदुत्व की आइडियोलॉजी लेके, एक दहशतगर्द जिसने कब्जा, ये कभी इस न्यूज़पेपर को नहीं नजर आता। ये जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां अपने आप को चीता समझती हैं और वो उनको बड़े नजर आ जाते हैं कि जी पाकिस्तान में इलेक्शन में ये हो रहा है, पाकिस्तान में। भाई पहले तो इंसानी जान है ना, बाद में इलेक्शन का प्रोसेस, बाकी चीजें बाद, पहले इंसान की कीमत है, पहले इंसानी जान की कीमत है। तो इनको चाहिए कि रादर देन कि ये हमें क्रिटिसाइज करें कि हमारे पास इलेक्शन का प्रोसेस क्या हुआ, और हम इनको चाहिए कि ये फलस्तीन जाएं और वहां देखें कि वहां पे इंसानियत के साथ क्या हो रहा है, इंसानों के साथ क्या हो रहा है, और किस तरह से इजराइल एक गुंडा बना हुआ है और वहां पे वो बदमाशी कर रहा है। बिल्कुल ठीक। बिल्कुल, मैं मियां तारिक जावेद साहब हमारे साथ मौजूद हैं फोन लाइन पर, मैं उनकी तरफ भी आऊँगा। मियां तारिक साहब, ये खुला तजाद नहीं दिखाई देता कि एक तरफ अवाम का दिमाग बनाया गया कि जी मुदाखलत हुई है, अमेरिका ने जो हुकूमत गिराई है हमारी, फिर उसके बाद ये बातें की जा रही हैं कि अब फिर अमेरिका से मदद मांगी जा रही है जी कि इंतखाबी अमल में जो बेज़ाब्तगी, वहीं ऐसा पीटीआई का मानना है कि उस पर आवाज़ उठाई जाए। जबकि हमने देखा कि जिस दिन इलेक्शन हुए उस दिन तमाम पॉलिटिकल पार्टीज इंक्लूडर ये बैरिस्टर सैफ और बाकी भी जितने भी लोग थे, इनकी तरफ से भी बहुत सी ऐसी बातें आ रही थी कि जी बिल्कुल साफ और शफाफ इलेक्शंस हुए। बहुत शुक्रिया समीर। मसला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या जो भी पॉलिटिकल पार्टीज है, हमारा एक माइंडसेट अब बन गया है कि जब हम जीत जाएंगे तो हम ठीक हैं, और अगर हम हार जाएंगे तो ये वाला मसला है कि ये जीत धांधली हो गई है। 2018 को इलेक्शन को अगर देखा जाए तो जो सूरत थी उसमें किस तरह पॉलिटिकल पार्टीज को किस तरह वोट मिले, मैं उसकी मिसाल ये है कि पीटीआई 116 जो है सीटें उन्होंने जीती थी, तो वो कैसे जीती थी, ठीक है। इनके एमएनए जो थे वो रात को सोए हुए, तो उनको पता भी नहीं था कि हम जीत सकते हैं। वो जीते हैं, और किस तरह जिताए गए, बल्कि जीते नहीं गए, वो जिताए गए। अगर 2018 का इलेक्शन ठीक था तो 2024 का भी इलेक्शन ठीक है, ठीक है। अच्छा, इसमें सबसे बड़ा मसला ये है कि जिस पार्टी का सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, वो खामोश है, और वो पार्टियां जिनको अवाम ने मुस्तरद किया है वो जनाब वो शोर कर रहे हैं। तो मसला इतनी सी बात नहीं है कि ये देखिए, ये लोग हैं जिनका माइंड सेट या जिनका एजेंडा है वो ये नहीं है, वो ये है कि पाकिस्तान में सिर्फ इंतशार चाहिए, ठीक है। यही वाली हरकतें रहेंगे तो आपकी स्टॉक किधर जाएगी, आपकी इकॉनमी किधर जाएगी। देखें, पाकिस्तान में जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा पाकिस्तान की मईशत बेहतर नहीं हो सकती। पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा उस वक्त तक पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस जो है उसको नहीं रहेगी। लेकिन हमें उसके लिए हमारे इदारों ने जो कोशिश की, जो कुर्बानियां दी हैं, उसके बाद अब हमें देखना होगा कि सियासतदानों को क्या करना है। सियासतदानों को कम से कम अपने दिमाग को, अपनी सारी चीजों को साइड पे रख के, अपनी लड़ाइयों को अपने इस मुल्क के मफाद के लिए। लेकिन बात यह है कि हुकूमत ने मजबूरी है कि IMF के साथ मुआहदा है, इस वजह से कल रात को पेट्रोल भी बढ़ा है। लेकिन उसका मकसद ये नहीं है कि अवाम के साथ क्या हुआ है। अवाम के साथ जो होने जा रहा है या होगा आगे, तो उसके लिए तमाम सियासतदानों को, जिनको अपने पेट जो भरे हुए हैं, मेरा ख्याल है कि कोई भी वक्त पार्लियामेंट में मौजूद MPA MNA जो है वो करोड़पति या अरबपति नहीं होगा, तो उनको इस वक्त अब बाकी चीजें छोड़ के सबसे पहले अवाम के लिए सोचना चाहिए। अवाम के साथ साथ फिर उन्हें ये करना होगा कि जब मुल्क की इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान में जो बेरोजगारी है, पाकिस्तान में जो और मसाइल हैं, माशी मसाइल हैं, उनके हल के लिए ऐसे कोई एक्सपर्ट जो है हमें बुलाने होंगे। जो हमारे देखें, ये 25 करोड़ अवाम जो है ना, ये कोई ऐसे ही नहीं है। इस पूरी दुनिया में बड़े बड़े लोग जो हैं वो हम पाकिस्तान प्रोवाइड करता है, ठीक है। दिमाग हमारे पाकिस्तान इस्तेमाल होते हैं। तो भाई बात ये कि अपने मुल्क को ठीक करने के लिए हमारे पास ऐसे लोग बहुत मौजूद हैं, हम उनको लें। ये सियासतदानों को अपनी सियासत करते रहें, लेकिन अपने एक्सपर्ट्स हमारे जो हैं उनकी एक्सपर्टीज से फायदा उठाएं, मुल्क में कोई ऐसी पॉलिसियां बनाएं, और उन पॉलिसियों के साथ साथ हमें आगे बढ़ना है ताकि हमारा मुल्क आगे। देखिए, अमेरिका हो या कोई भी पाकिस्तान के खिलाफ अगर इस तरह की कॉन्स्पिरेसी का मुलव्वस है, वो ये कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान में हम देख रहे हैं ये, ओ भाई तो होते कौन है तुम लोग ये कहने वाले?
آپ ملکی جو ہمارے معاملات ہیں اس میں کیوں مداخلت کر رہے ہو آپ؟ پھر دوسری بات یہ، کل تک تو کہا جاتا تھا کہ اپوزیشن جو ہے امریکنز کو کیوں ملتی ہے، اب پی ٹی آئی یا دوسرے جو پارٹیاں ہیں امریکن کانسل جنرل کو مل رہے ہیں یا اس کو امریکن سفیر کو مل رہے ہیں، تو بھائی یہ کیوں ہو رہا ہے؟ بھائی پہلے تو یہ کہ ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. جی بالکل. میاں صاحب ساتھ رہیے گا. میں ذرا حسین طیبو کی طرف آؤں گا. حسین، کے پی کی اگر بات کی جائے تو بڑا اچھا ایک پوائنٹ یہ بھی اٹھایا گیا جی کہ پرائم منسٹر نے بھی مینشن کیا، انفیکٹ پی ایم کاکڑ صاحب نے بھی کہا کہ اگر کے پی میں آپ جیت چکے ہیں وہاں کیوں نہیں دھاندلی ہوئی، اگر دھاندلی ہی ہونی تھی تو کے پی میں بھی دھاندلی ہوتی، وہاں بھی آپ کی سیٹس جو ہیں وہ نکالی جاتی ہیں، لی جاتی ہیں آپ سے، وہاں تو آپ بڑا مینڈیٹ لے کے حکومت سازی کی باتیں کرتے دکھائی دیتے ہیں. باقی 3 صوبوں میں آپ کو ریزرویشنز ہیں جی، آپ کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے، وفاق میں بھی آپ کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے، کے پی میں خاموشی ہے. میں بریک سے پہلے یہی عرض کرنا، ایک تو میں چھوٹی سی ایک بات کرتا جاؤں کہ جو ہماری کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا انہوں نے بہت اچھا کام کیا، وہ چاہے انفارمیشن منسٹری ہو، وہ چاہے انٹیریئر منسٹری ہو، وہ چاہے پرائم منسٹر صاحب. سر ابھی تک اکانومی پر اس کو اولین ترجیح دی جا رہی ہے. کل پی ایم صاحب بزنس کمیونٹی سے کل بزنس مین کمیونٹی سے پی ایم صاحب نے میٹنگ کی، اور خاص طور پہ میں فائنانس منسٹری کی بھی بات کروں گا کہ انہوں نے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے ہونے کے باوجود جس طرح سے انہوں نے پالیسیز کو خاص طور پہ آئی ایم ایف کو ڈیل کیا ہے، جو ہمیں ایکسپیکٹڈ ہے کہ ہمیں آگے پیکیج ملے گا. یہ کتنا بڑا دورہ معیار ہے. اگر آپ جیت جاتے ہیں تو ٹرانسپیرنسی ہے اور بہت اچھا الیکشن ہوا ہے. کے پی میں بہت اچھا الیکشن ہوا ہے. تو کے پی میں جو الیکشن کیا ہے وہ بیرسٹر سیف نے کرایا ہے یا بیرسٹر سیف نے جس کو اپیل کی یہ کے پی میں الیکشن انہوں نے کرایا؟ کے پی میں بھی اسی کیئر ٹیکر سیٹ اپ، اسی الیکشن کمیشن، اسی سیکیورٹی لا اینڈ آرڈر انسٹیٹیوشنز نے کیا ہے. ان کو یہ خود سوچنا چاہیے. یہ ایک پارٹی ہے جس کا یہ موقف ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ کہیں ہار جاتے ہیں، ان کی کوئی ویک پوائنٹ ہوتی ہے تو سازش بھی شروع ہو جاتی ہے، سائفر بھی آنے شروع ہو جاتے ہیں اور ان کے لیے مداخلت بھی شروع. بھائی یہی تو آپ کا سب سے بڑا موقف تھا کہ مداخلت ہوئی ہے. اب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ مداخلت ہوئی ہے، تو ہم تو پہلے بھی نہیں مانتے تھے کہ ایسی چیز. یہ پاکستان ایک سورن اسٹیٹ ہے، پاکستان آرمی دنیا کی بیسٹ آرمی میں سے شمار ہے، ہماری 6ٹھی بڑی اسٹرینتھ ہے، تو ہمیں دشمن کوئی میلی آنکھ سے دیکھ بھی نہیں سکتا، سازش تو دور کی بات ہے. تو اس وقت میرا یہ گزارش ہے سب پولیٹیکل پارٹیز کو جو جیل میں ہیں، جو باہر ہیں، اس وقت ملک کے لیے دیکھیں. یہ جو خاص طور پہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، اس کی کنٹینیویشن بہت ضروری ہے. یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں اس وقت جو کی پوسٹ پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، خاص طور پہ جو پرائیویٹائزیشن والے بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے، فائنانس نے بہت اچھا کام کیا ہے، یا تو ان کو ساتھ کہیں منسٹری کے ساتھ ہی اٹیچ کر دیں یا ان کے ساتھ کوئی ایونیو کریٹ کر دیں کہ کنسلٹنٹ ایڈوائزر کہ ملک سے. دیکھیں اگر امریکہ میں کالا پیلا نیلا کوئی بھی پریزیڈنٹ آ جائے، پالیسی ایک ہی ہوتی ہے جو اس کا سینٹ چلا رہا ہے. تو پاکستان میں ایسا کیوں نہیں ہے کہ ہماری پالیسی ایک جیسی ہونی چاہیے؟ ہمارے سب سے پہلے پاکستان ہونے چاہیے. اگر مجھے پاور مل رہا ہے تو بس سب کچھ صحیح ہو رہا ہے اور ملک ٹھیک ہے. اگر مجھے پاور سے باہر اگر مجھے ووٹ نہیں مل رہا ہے تو یہ ساری دھاندلی ہو رہی ہے. تو یہ کتنا بڑا ایک پولیٹیکل پارٹی کا ہمیشہ یہ دورہ معیار ہے. بالکل ٹھیک ہے حسین، پوائنٹ ویل ٹیکن. میں میاں طارق صاحب آپ کی طرف آؤں گا. ایک اور اہم سٹوری ہے جس میں کہا کہ جی ساتھ دیں پی ٹی آئی وفد کی فضل الرحمان صاحب سے ملاقات. اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر فضل الرحمان صاحب ایک معزز شخصیت ہے پاکستان کی اگر بات کی جائے تو ڈیفینیٹلی جہاں ہم دیکھتے تھے کہ ماضی میں وہ القابات نہیں دہرانا چاہتا یا میں وہ ٹائٹل نہیں دینا چاہتا جو ماضی میں بانی پی ٹی آئی کی طرف سے جلسوں میں مولانا فضل صاحب کے ڈیفینیٹلی جس طرح ان کو کہا گیا یا جو القابات سے ان کو نوازا گیا، میں وہ دہرانا نہیں چاہتا. لیکن بہرحال یہ بھی کھلا تضاد نہیں دکھائی دیتا آپ کو کہ جہاں ایک نیریٹو تھا کہ جی تمام تر چور اور یہ اور وہ ساری باتیں کی جاتی تھیں، آج انہی کی طرف دیکھا جا رہا ہے حکومت سازی کے لیے. ہمیں سیاسی اخلاقیات کا جو ہمارا مسئلہ ہے نا وہ جنازہ نکل چکا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر رہی بات پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کی، اگر اوور آل بات کی جائے تو ان کے ہاں تو سیاست یا وہ ہے چیز کا پتہ ہی نہیں ہے نا. خان صاحب یہ کہا کرتے تھے کہ یہ چور ہیں سارے کے سارے، میں ان کے ساتھ بات نہیں کروں گا. ٹھیک ہے. آج اس پی ڈی ایم کے سربراہ کو جس کو کہا جاتا ہے چوروں کے وہ کہا جاتا تھا کہ یہ سربراہ ہیں، تو بات یہ ہے کہ آج وہ حاجی کیسے ہو گئے؟ ٹھیک ہے. جن کے پاس آپ کا تصب آپ کا پورا
ایک وفد گیا ہے اور آپ سارے کے سارے یہ چاہتے ہیں کہ پولیٹیکلی وہ آپ کو سپورٹ کریں, آپ کے جو کینڈیڈیٹ آئے گا پرائم منسٹر کے لیے اس کو. بھائی بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اتنے میجورٹی ہوتی, دوسری بات یہ کہ آپ کی اپنی غلطیاں ہیں جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ نے ابھی تک خواتین جو ہے نشستیں کے لیے وہ نام ہی نہیں دیے ہوئے تھے. تو اگر الیکشن کمیشن کے قانون کے مطابق آپ کو سیٹیں نہیں مل رہی تو وہ بھی تو آپ کا مسئلہ ہے نا. اور پھر دوسری بات یہ کہ اگر آپ اس وقت جا کے مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس گئے ہیں, لیکن اب ہمارے سیاستدانوں کو یہ بھی سوچ لینا چاہیے کہ جو اگر آپ ہار گئے تو آپ کو اس کا مطلب یہ کہ عوام نے متحد کی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کرپشن ہو گئی ہے یا یہاں دھاندلی ہو گئی ہے. ان چیزوں سے چھوڑ دیں کہ آپ نے ہمیشہ اس آئین کی آڑ میں یہ کہا جاتا ہے کہ 73 کا آئین جو ہے یہ آزادی, تو بھائی 73 کے آئین کے مطابق ہی الیکشن ہوئے ہیں اور اسی پروسیس میں یہ سارے کے سارے لوگ جو بھی آئے ہیں. لیکن بات یہ کہ اب عوام میں آپ نے جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی اس دوران میں آپ نے جو مسائل تھے اس کی وجہ سے آپ کو نقصان ہوا ہے سب لوگوں کو. کیونکہ اب دیکھیں نون لیگ نے اپنی سیٹیں وہ جو ان کی جو تھی پہلے 2013 کے الیکشن والی اگر بات کی جائے تو وہ بہت پیچھے ہے اس نمبر سے, لیکن اس کے باوجود کسی پولیٹیکل پارٹی نے جو جرمن ہے. اب مسئلہ یہ کہ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم سندھ میں جیت گئے ہیں لیکن ہمارے ساتھ دھاندلی. بھائی دھاندلی ہوتی کیا ہے؟ آپ ہی اگر آپ جیتو گے تو ٹھیک ہے, اگر آپ ہار جاؤ تو آپ کہتے ہو کہ دھاندلی. یہ چیزیں مائنڈ سیٹ کو نکالنا پڑا تھا, اس کو ختم کرنا پڑے گا. عوام اگر ووٹ دے رہے ہیں تو اس ووٹ کی وجہ کی اس کی قدر کریں اور اس کے ساتھ, ورنہ یہ ہوگا کہ آگے جا کے یہ سسٹم آپ کا بالکل ختم ہو جائے گا. اب تو عوام ووٹ دینے کے لیے باہر نکلے ہیں, اگلی دفعہ کو ووٹ ہی نہ دینے کے لیے آئے تو پھر کیا کریں گے؟ پھر پرابلم ان ساری چیزوں کو پہلے آپ کو یہاں کے جو مسائل ہیں نا ان مسائل کو ایڈریس کرنا پڑے گا. آپ امریکہ لوگ کہتے ہیں کہ جی امریکہ کی اگر توبو صاحب نے یہ ابھی کہا ہے کہ جی امریکہ کی پالیسی سینٹ نہیں چلاتا ہے, وہاں کا پینٹاگون چلاتا ہے ساری پالیسی. ٹھیک ہے, امریکہ میں کچھ بھی ہو جائے کچھ نہ ہو وہ سب کچھ ذمہ داری ان کی ہے. لیکن دنیا کے 90% ممالک ہیں اس میں وہ جس کو جمہوریت کہا جاتا ہے اس کے پیچھے بھی ان کی اپنی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے, ان کے ادارے ہوتے ہیں. ہماری اسٹیبلشمنٹ اگر اپنے ملک کے مفاد کے لیے سیاستدان اگر یہ ذمہ داریاں نہیں اٹھا سکتے, اٹھاتے کیا ہے کہ ایک سیاستدان اگر الیکشن ایک دن ہار جائے تو اگلے دن وہ ملکی مفادات اور اس کو سارا سبوتاج کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو پہلے تو ان کو سیاسی طور پر ان کو کہتے ہیں نا بالغ نظری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا اور یہ شکست کو جسے بڑے کھلے دل کے ساتھ ان کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. اور بات یہ کہ اگر آپ کل کوئی اسٹیبلشمنٹ یا ہمارے ادارے جو ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کسی اور بڑے عہدے پہ بٹھا دیں تو مولانا خوش رہیں گے, لیکن یہ چیزوں کو چھوڑ دیں. اب اس ملکی مفاد کے لیے نہیں ہے کہ ہمارے جو حالات ہیں, ہماری جو معیشت ہے, ہمارے جو منصوبے ہیں, جو ہماری چیزیں ہیں, اب ہمیں ان کو پہلے ٹھیک کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اپنے اداروں کو بہتر کرنا ہوگا. دیکھیں جی ادارے پرائیویٹ کرنا اس مسئلے کا حل نہیں ہے, ان اداروں کو ٹھیک کرنا اصل مسئلے کا حل ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. اور اس کے لیے دیکھیں ہمارے ایک دوست ہیں, انہوں نے آفر کی ہے اسٹیٹ آف پاکستان کو. اس نے کہا جی آپ جتنے ادارے بھی آپ بیچنا چاہتے ہیں آپ میرے نام مجھے دے دیں اور میں 3 سے 6 سال کے اندر جو اس کا ٹائم ہوگا اس دوران میں ساری پیمنٹ آپ کو کر دوں گا. ٹھیک ہے, اور جس دن یہ ادارے یعنی میرے پاس ہو جائیں گے, پورے ہو جائیں گے, تو میں اس دن اسٹیٹ آف پاکستان کو سارے ادارے ڈونیٹ کر دوں گا. اس نے کہا مجھے ایگریمنٹ ابھی کر لیں. اس نے کہا جی ان اداروں کو کسی کو دے دیں گے تو آپ کو اگر ایک سال آج آپ نے $50,000 لیے ہیں کسی چیز سے, تو اگلے سال آپ نے ان کو $1,00,000 واپس کرنے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس بات کی طرف جانے کی بجائے ہم اپنے اداروں کو ٹھیک کرنے کے لیے ایسے لوگوں کے ساتھ, ایسے فائنینشیل ایکسپرٹس ہیں, ان کے ساتھ جو ہے ہمارے اداروں کو چاہیے اداروں کو ٹھیک کرنا چاہیے. میاں طارق صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. تھینک یو سو مچ جوائننگ اس. حسین میں آپ کی طرف اگر آؤں تو ظاہر ہے اگر یہی بات جو فضل الرحمان صاحب والی بات ہو رہی ہے, ہم نے دیکھا کہ ایک طرف دعوے کیے جا رہے ہیں 180 سیٹیں لے لی ہیں, 190 سیٹیں لے لی ہیں, 170 سیٹیں لے لی ہیں, دوسری طرف حکومت سازی کے لیے پھر تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کی طرف دیکھا جا رہا ہے. تو یہ کس طرح کی باتیں ہیں؟ ایک طرف عوام کو بتایا جا رہا ہے ہمارے پاس تو پورا مینڈیٹ ہے, ہم حکومت بنائیں گے, دوسری طرف پھر دوسری پولیٹیکل پارٹیز کی طرف دیکھا جا رہا ہے. دیکھیں میں عرض کروں نا, یہ ایک مائنڈ سیٹ کا مسئلہ ہے.
آپ اسے اندازہ لگائیں کہ ان کے پاس ایک ہی کینڈیڈیٹ ہے گنڈاپور صاحب جس کو انہوں نے سی ایم کے لیے کینڈیڈیٹ نامینیٹ کیا ہے. اور کل ہم نے دیکھا ان کی وارنٹ گرفتاری بھی جاری ہو چکی ہے. اور ان کی مینٹلٹی اور ان کا ایگریسو اور ان کی باڈی لینگویج اور ان کی آپ نے دیکھا ہے سب کچھ, مطلب یہ اس سے آپ اندازہ لگائیں. دوسری طرف ان کے ایک مروت صاحب ہیں, وہ آج کل پی ٹی آئی کے سب سے بڑے لیڈر بنے ہوئے ہیں, اور ان کی آپ زبان دیکھیں, ان کی آپ باڈی لینگویج دیکھیں, وہ کس طرح سے بات کر رہے ہیں. میاں مولانا صاحب کے لیے کیا کچھ نہیں انہوں نے کہا. ایون گنڈاپور صاحب نے, وہ ان کے ساتھ الیکشن لڑتے ہیں, وہ ان کے حلقے کے ہیں, تو جب آپ کا کام آتا ہے, جب آپ کا مقصد ہوتا ہے, تو وہ آپ لیٹ جاتے ہیں. وہ چاہے مولانا صاحب کیوں نہ ہو, وہ چاہے امریکہ کیوں نہ ہو. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ تو ہماری پارٹی کسی دن اسرائیل کے لیے بھی اس طرح سے نہ کرے جس طرح سے یہ اپنے کام کے لیے, اپنے مقصد کے لیے یہ کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. یہ کوئی سوچ بھی سکتا تھا کہ جو مولانا صاحب کے لیے یہ ڈیزل سے شروع کرتے تھے, پتہ نہیں کدھر ہم تو وہ بولنا بھی نہیں چاہ رہے ہیں کہ وہ جس طرح سے مولانا صاحب کو بھی گریس دکھانا چاہیے کہ ایسی پارٹی کے لیے, مطلب کیا آپ کو اس وقت نظر آ گیا کہ اتنی بڑی دھاندلی ہو گئی اور اتنا بڑا ظلم ہو گیا آپ کے ساتھ. بھائی دیکھیں حسین, میرا آپ سے پوچھنا یہ ہے, کیونکہ ظاہر ہے جس دن انتخابات ہو رہے تھے آپ نے بھی دیکھا ہے, آپ نے اس کو کور کیا باقاعدہ بھرپور انداز سے, اس دن تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈران نے باقاعدہ ٹی وی پر آ کے یہ کہا کہ بہت صاف اور شفاف انتخابات ہو رہے ہیں, جس میں بیرسٹر صاحب بھی موجود تھے جب وہ ووٹ ڈالنے کے. انہوں نے کہا جی بڑے صاف اور شفاف انتخابات ہیں. اچانک سے دھاندلی کا الزام لگا دینا, کیونکہ ظاہر ہے آپ کے مطلب کا مینڈیٹ نہیں ملا آپ کو, پھر بھی عوام نے بہت مینڈیٹ دیا آپ کو, اور پھر بھی آپ شور مچا رہے ہیں. پی ٹی آئی کو چاہیے یہ بھی بولیں کہ وہ جہاں کلیئر میجارٹی کے ساتھ جیتے ہیں, بولے بتائیں کہ بھئی وہاں بھی دھاندلی ہوئی ہے. جہاں جس علاقے میں آپ کو ووٹ ملا ہے وہاں آپ جیتے ہیں, آپ کے پاس فارم 45 آپ کے پاس اویلیبل ہیں, اس کے بعد فارم 45-7 ہوا ہے, آپ کے پاس ٹریبیونل کھلے ہوئے ہیں, آپ جا کے اس کو چیلنج کریں رادر دین کہ آپ روڈ پہ آئیں, پاکستان کی اکانومی کو ڈیسٹیبلائز کریں. میں سمجھتا ہوں آج پیر صاحب پگاڑا نے بھی سندھ میں جو ہے وہ پروٹیسٹ کر, تو یہ پرامن پروٹیسٹ ہونا چاہیے. یہ پاکستان کی اکانومی کو کوئی نقصان نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے جامشوروں کو بند کرا ہے, لیکن گورنر صاحب کی جو پرسوں ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے یہ بھی کلیئرلی بتایا کہ ہم پاک افواج کے ساتھ ہیں. خود ایک جماعت ہے, اور وہ حر جماعت کا پاکستان آرمی کے ساتھ ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. وہ جنگ ہو, کوئی بھی سیلاب ہو, تو وہ حر جماعت پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ہمیں ضرورت اس بات کی ہے اس وقت کہ ہمیں یکجہتی کریٹ کرنی چاہیے. جو بیک میں ہو گیا, جو الیکشن ہو گیا, جو جیت کے آ گیا ہے, اس کو اپنا مینڈیٹ اس کا تسلیم کرنا چاہیے. وہ کے پی کے میں اگر جیت کے آیا ہے تو اس کا مینڈیٹ تسلیم کیا جا رہا ہے نا, اس کو کے پی کے کا چیف منسٹر کی پوسٹ دی جا رہی ہے, اور جو یہاں پہ فیڈرل میں جیت کے آیا ہے اس کو فیڈرل میں حکومت بنانی چاہیے, جو پروونشل میں آیا ہے وہ جو پنجاب میں آیا ہے. اور آگے دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کو کس طرح سے ہم بہتری کے لیے لا سکتے ہیں. 65% یوتھ ہے, وہ باہر نکلا ہے, اس نے ووٹ دیا ہے. اب آپ ان کو یوٹیلائز بھی کریں رادر دین کہ ان کو صرف ایک ہی کام کے اوپر لگائیں کہ میاں دے نعرے وجن گے, کل آئے گا عمران, کل بھی بھٹو زندہ تھا. نہیں بھائی, ابھی ناؤ ورلڈ از این الیکٹرانکس گلوبل ولیج, چھوٹے چھوٹے کمرے بنے ہوئے ہیں, اس میں بچے کے پاس ایک لیپ ٹاپ ہے اور وہ ملینز آف روپیز کما رہا ہے. ہمارے پاس ہم میکسیمم $3 بلین آئی ٹی ایکسپورٹ کرتے ہیں. کوئی بھی اچھی چیز کسی سے بھی سیکھ سکتے ہیں. پڑوسی ملک سے دیکھیں, $250 بلین کا وہ آئی ٹی ایکسپورٹ کرتا ہے. سعودی عرب $120 بلین کا آئل ایکسپورٹ کرتا ہے. تو اب دنیا کتنی چینج ہو گئی. اسکینی لینڈ کنٹریز کو دیکھیں, ان کا سب سے بڑا سورس آف انکم ان کا یوتھ ہے, ان کے عوام ہے. ہمارے پاس انرجیٹک یوتھ ہے, پڑھا لکھا یوتھ ہے. یہاں سے جا کے برطانیہ میں اپنے آپ کو نمبر 1 کا ڈاکٹر ہوتا ہے, نمبر 1 کا انجینئر ہوتا ہے, وہ چاہے مڈل ایسٹ میں ہو, چاہے برطانیہ میں, امریکہ. تو ہمیں ان کو روم دینا چاہیے یہاں پاکستان میں, اور پاکستان کا پوٹینشل پاکستان کے اوپر ہی یوز کرنا چاہیے. اور پاکستان میں سمجھتا ہوں ایک دن دنیا کا پاکستان چیمپئن بنے گا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, ایک اور اہم سٹوری ہے, وقت تھوڑا کم ہے, جلدی ڈسکس کر لیتے ہیں. بلاول بھٹو سے ملاقات, بھکر سے آزاد صوبائی رکن امیر محمد پیپلز پارٹی میں شامل. یہ جو آزاد امیدواران ہیں, ہم نے دیکھا کہ تمام تر چاہے وہ پی ٹی آئی بیکڈ ہوں یا پھر نہ ہوں, ان کے پاس تو کھلا روم موجود ہے, یہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کر سکتے ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جو یہ پی ٹی آئی بیکڈ لگ بھگ 92 یا 93 جو بھی سیٹیں جیتے ہیں, ان میں سے بھی بہت سارے امیدوار ابھی بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ کس سمت کو بیٹھا جائے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی تمام تر جو سچویشن ہے اس میں بھی ابھی چینجز آ سکتی ہیں؟ دیکھیں بات یہ نا, جو آزاد امیدوار جیتا ہے اس کی مرضی ہے,
वो एक तो लाहौर से जी। पहले दिन ही कादिर साहब जो थे, कादिर साहब जो थे वो PMLN में उन्होंने जाके जवान। PTI के लिए अच्छी बात ये है कि सेंसिबली करें, ठीक है। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर वो ज्वाइन करेंगे, एक तो उनके पास इस वक्त रूम नहीं है कि वो किसी पार्टी को ज्वाइन करें। सही। जब आप पार्टी को ज्वाइन करेंगे तो आपको रिजर्व सीट भी मिलेंगी, आपको वुमेन भी मिलेंगी, आपको अदरवाइज तो ये सारे के सारे इनकी जो सीट्स हैं वो यूजलेस हो जाएंगी और वो एक पावर तो बनेगा, जाहिर बात अपोजिशन पे बैठेंगे, लेकिन ये जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट होता है इसका जीतने का मकसद ही ये होता है कि ये जीत के जो पावर पार्टी होती है वो उसमें जाके ये डेमोक्रेसी की ब्यूटी है ना। मेरी ब्यूटी क्या है कि मैं किसी भी, मेरे पास 10 कैंडिडेट थे, मैं उनमें से किसी एक कैंडिडेट को इलेक्शन में जाके वोट देके, अब उस कैंडिडेट की मर्जी है विक्ट्री के बाद कि वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी, वो समझता है कि इस मुल्क की बेहतरी के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी है तो वो बिलावल भुट्टो जरदारी को ज्वाइन करेगा। होता ये है कि जो पॉलिटिकल पार्टी हुकूमत बनाने जा रही होती है, इंडिपेंडेंट मोस्टली उसको जाके ज्वाइन करते हैं। हुसैन, एक यूजुअल प्रैक्टिस तो यही है जो आप बता रहे हैं, लेकिन अगर 2018 की बात करें तब तो जहाज भर भर के इलेक्टेबल्स और जहाज भर भर के आज़ाद उम्मीदवारान को बानी चेयरमैन PTI से मुलाकात के लिए लाया गया, उन्होंने मुलाकातें भी की, शमूलियत भी इख्तियार की, उस वक्त सब अच्छा था। आज जब आप कोई आज़ाद उम्मीदवार कोई एक पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करना चाहता तो ये बुरा कैसे हो गया? ये बदकिस्मती है हमारे मुल्क की कि PTI ने एक सोशल मीडिया पे एक मॉब सा बना दिया है। वो जिस तरह से 24 घंटे वो कैंपेनिंग करते हैं, वो जिस तरह से चलना शुरू कर देते हैं, लोग उनको, हमारे यहाँ जितने यूट्यूबर्स हैं, जितने हमारे पास सोशल मीडिया, वो उनकी लाइन ले रहे होते हैं, वो उनको शेयर कर रहे होते हैं। वो भाई उस वक्त ये हलाल था, जहाज भर भर के किसी के भी जहाज में आते थे हम। जी बिल्कुल। अब आप अगर वो वहां जा रहे हैं तो वो अब हराम है। हाँ, PTI का ये दोहरा मयार, जो उनकी फेवर में है वो सब कुछ सही है, जो उनके अगेंस्ट है तो इनको चाहिए कि नाउ वर्ल्ड इज इलेक्ट्रॉनिक ग्लोबल विलेज। आप दुनिया को आंखों में धूल ज्यादा देर तक नहीं झोंक सकते, आप जो रियलिटी है उसको एक्सेप्ट करें। अगर इस वक्त हम समझते हैं कि क्लियर मेजॉरिटी जो है वो PMLN के पास है और हुकूमत प्रोबेबली N बनाएगी, छोटे मियाँ साहब बनते हैं या कोई भी प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, तो जाहिर बात है जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है उसको अपने इलाके के लिए, जिस बंदे ने उसको वोट दिया है उसके लिए उसने सोचना है, तो वो उसी पार्टी में जाएगा जिसके पास पावर है। लेकिन अब वो पार्टी जो सबसे अच्छी, अपने आप को, अपने मुंह मियां मिट्ठू, वो कहते हैं बस हम ही अच्छे हैं, हमें अगर कोई ज्वाइन करता है तो वो बहुत अच्छा है, अगर वो किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन जाके करता है तो वो तो बहुत ही बुरा आदमी। बिल्कुल ठीक हुसैन, पॉइंट वेल टेकन। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपने वक्त निकाला। हुसैन थे वो हमारे साथ मौजूद थे। यहाँ लेते एक छोटी सी ब्रेक के बाद आएंगे तो बात करेंगे इकोनॉमी पर, क्योंकि जाहिर है जो इस वक्त सबसे बड़ा मसला है जिस पर निगरान हुकूमत ने बहुत सारे काम किए हैं, उसको भी डिस्कस करेंगे। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8। अंदाज बदल गए। अहम इश्यूज के ऊपर हम लोग बात ही नहीं करते। कि देखनी है कि इसके पीछे जिम्मेदारी कौन है। यही है ना प्रॉब्लम कि हमें पता ही नहीं है कि हमने अपनी बात को रखना कैसे है। क्या हमने खुद को बदला? सर फहरिस्त जो तजवीज़ रखना चाहता हूँ वो है निसाब में तब्दीली। सबसे मेजर प्रॉब्लम हम फेस ही करते हैं जब पेरेंट्स आके कहते हैं कि मोबाइल ने हमारे बच्चे की जिंदगी तबाह कर दी। पीडोफिलिया इज द मेन इशू एज वेल दीस डेज जो उजागर हो रहा है। मुहज़्ज़ब मुआशरे आला अखलाकी अक़दार को फरोग देते हैं, जिससे एक मुहज़्ज़ब कौम का वजूद सामने आता है। बाहर की दुनिया वही देखेगी जो आपका असल चेहरा है। पहले आप तो देखें कि आप अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। वो कौन से मौजू हैं जिन पर बात करना बहुत जरूरी है, और अगर अभी बात ना की तो बहुत देर हो जाएगी। जिस सिमत में वो ले जाना चाहते थे, बदकिस्मती से हम उस सिमत में बाद में जा नहीं सकते। देखिए प्रोग्राम मुहज़्ज़ब दुनिया के संग अपनी होस्ट सारा खान के साथ सिर्फ PTV न्यूज़ पर। टेक्नोलॉजी ने हमारी जिंदगी को बहुत फास्ट और स्मार्ट बना दिया है। इस जदीद दौर में टेक्नोलॉजी की मदद से अब आप अपनी मर्जी के मुताबिक एक नई दुनिया क्रिएट कर सकते हैं। इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे टेक्नोलॉजी की दुनिया की ऐसी ही इनोवेशंस और इन्वेंशंस के बारे में।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, वर्चुअल रियलिटी, robotics, automation, blockchain. देखिए how this world is going smart in Smart World. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हमने अनाउंस किया था कि हम बात करेंगे जो कारोबारी सूरत हाल है, क्योंकि ज़ाहिर है हम देख रहे हैं कि जिस तरह निगरान गवर्नमेंट का भरपूर जो फोकस है वो जाते हुए भी, क्योंकि ज़ाहिर है इलेक्शंस हो चुके हैं, कुछ ही दिनों में हम देखेंगे जो इलेक्टेड सेटअप है वो गवर्नमेंट फॉर्मेशन की बातें भी मुकम्मल हो जाएंगी, कौन हुकूमत बना रहा है कौन नहीं बना रहा है ये डिबेट भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जाते जाते भी जो हमारी निगरान सेटअप है उसकी भरपूर ये फोकस है कि बिज़नेस कम्यूनिटी को एम्पावर किया जाए, कारोबार को आसान बनाया जाए, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को आसान बनाया जाए। कल हमने देखा कि ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान अनवारुल हक काकड़ साहब ने बिजनेस कम्युनिटी को एड्रेस किया, उनसे मुलाकात की केपी में, और बहुत अहम मुलाकात रही जिसमें कहा गया जी कि कारोबारी बरादरी, सरमायाकारों, सनतकारों ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया, उनका शुक्रिया अदा किया गया गवर्नमेंट की जानिब से। और ये एक बहुत अहम संग मील था, क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह बिजनेस कम्युनिटी को हम, चाहे वो हमारे आर्मी चीफ साहब हों चाहे हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हों, जिस तरह कॉन्फिडेंस में लिया गया यकीनन काबिल सताइश। इसको डिस्कस कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है नदीम मौलवी साहब, किसी तारुफ के मुताबिक। नदीम साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। नदीम भाई, एक और बड़ा अच्छा हमने देखा, बड़ी खुशी होती है कि जिस तरह हमने देखा कि अब चूँकि अगर उसूली तौर पर देखा जाए तो निगरान सेटअप ने अपने जो वादे थे बल्कि उन वादों से 100% ज़्यादा परफॉर्मेंस जो थी वो दिखाई, तमाम तर स्टेप्स लिए, पाकिस्तान को मुआशी चैलेंजेस से निकाला और फिर आम इंतखाबात को बड़ा खुश हस्तूबी से किया। उसके बावजूद अब जाते जाते प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो फिर ये चाहते हैं कि जो इलेक्शन जो बिजनेस कम्युनिटी है वो स्ट्रांग रहे, और ये जो जितनी कोशिशें हैं ये आगे भी कैरी फॉरवर्ड की जाएं। क्या कहेंगे इस हवाले से? देखें, ये एक मिसाल पैदा कर रहे हैं जो भी आने वाली हुकूमत आएगी और ऑपोजिशन दोनों के लिए, क्योंकि सभी लोग चाहते हैं पाकिस्तान की खिदमत करना। तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप हुकूमत में रह के खिदमत करें, आप ऑपोजिशन में रह के भी खिदमत कर सकते हैं, आप अच्छे सजेशंस दे सकते हैं, आप सही तरह से इस मुल्क के लिए काम कर सकते हैं। अब देखिए, जो दौर चल रहा है, बड़े मुश्किल हालात है दुनिया भर के अंदर, तो अब हमें चाहिए कि हम आगे की तरफ देखें। इलेक्शन का दौर ख़त्म हो गया, जो जीत गया उसको मुबारकबाद, जो नहीं जीता वो अपनी कारकर्दगी जारी रखे, फिर 5 साल बाद अपनी कारकर्दगी की वजह से लोग उन्हें पहचानेंगे तो दोबारा से भी जीत सकते हैं। अब हमारा जो मसला है वो है मईशत का, गुर्बत का, परेशानियां जो है वो माशी तौर पे बहुत है। देखिए, हर आदमी परेशान है। ये चंद वक्त की जो हुकूमत थी इसने एक मिसाल कायम कर ली। आपको याद होगा कि सन 2023 के शुरू में पेट्रोल था जनाब तकरीबन 232 बल्कि 332 रुपए, 332 रुपए का पेट्रोल था, ये 275 रुपए तक ले आए। ठीक है, फिर उसके अलावा डॉलर आपको याद होगा 300 से ऊपर जा रहा था, लोग 350 400 की बातें कर रहे थे। इसी हुकूमत ने, जो आरजी हुकूमत थी, ये 270 और 280 और 260 के दरमियान इनको स्टेबल रखने की कोशिश की। इसके अलावा आप देखें बहुत सी चीज़ों के अंदर डेवलपमेंट्स आई, रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ, एक्सपोर्ट्स में इजाफा हुआ, टैक्सेशन में हमने टारगेट से ज्यादा अचीव किया, बहुत बड़ा माइलस्टोन था। यू नो, ये वो मिसालें। और उसकी वजह क्या? देखिए, उसकी वजह क्या है? राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। अगर आपको पिछली हुकूमतें याद होगी तो जनाब वो वकील थे और मिनिस्टर बने साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, वो डॉक्टर थे, वो मिनिस्टर बन गए आईटी के। तो ऐसे तो मुल्क तरक्की नहीं करता। यहाँ अगर इंडस्ट्री के जो मिनिस्टर थे वो इंडस्ट्री चला के आए थे, उनको पता था। जब ये जैसे ही देखिए आरजी हुकूमत थी, कुछ अरसे के लिए थी, मगर जब वो आए ही वाज वेरी कॉन्फिडेंस। उन्होंने कहा कि जनाब कोई मसला नहीं है, हम टारगेट अचीव करेंगे, हम इंडस्ट्री को बेहतर करेंगे। और चंद वक्तों में उन्होंने ये प्रूफ भी कर दिया। तो मैं अगेन कहूँगा, राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। हमारे साथ मसला ये है कि हम जो कैबिनेट बनाते हैं,
ہم unrelated لوگوں کو رکھ لیتے ہیں. معلوم پڑا جناب بیچلر آف آرٹس کیا ہوا تھا اور اس کو ہم کیا کرتے ہیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پہ لے آتے ہیں, اور اب شپنگ منسٹری اس کو دیتے ہیں جس نے کبھی شپنگ کی ہی نہیں ہوتی ہے, اب اس کو پتہ ہی نہیں ہے, نہ کبھی سیل کیا ہے نہ کچھ. تو ایسے وینچرز کے اگر ہم دوبارہ سے کریں گے تو دین وی کین ناٹ فیس دا ورلڈ. ایٹ دس مومنٹ یہ ایک ایگزامپل سیٹ اپ کی ہے موجودہ حکومت نے کہ رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب, کیونکہ ابھی آپ کا اپر ہاؤس بنے گا, سینٹ کے الیکشنز ہوں گے, تو ہمیں یہ چاہیے کہ آگے آنے والے دنوں میں ہمارے پاس بڑے چیلنجز ہیں. $1 ارب کی جو ہم نے سن 2014 میں لوگوں سے لیا تھا 8% سکوک بانڈ ایشو کیے تھے, اب ہمیں انہیں ادا بھی کرنے ہیں اپریل کے اندر, تو ہمیں $1 ارب وہ دینے ہیں, پلس ہمیں آگے آنے دنوں میں مہینوں میں جون کے اندر ہمیں ایک بجٹ بنانا ہوگا. وہ بجٹ بنانے کے لیے ہمیں بڑا ٹف ٹائم ہوگا. تو موجودہ حالات میں میں نے دیکھا اچھا لوگوں کو بھی جو ہے نا اس کو پارٹیسپیٹ کرنا پڑے گا. دیکھیں پیٹرول جو ہے 332 سے 275 پہ آیا تو کسی نے چیزیں سستی نہیں کی. اب یہ جو مہنگائی کر رہے ہیں, یہ جو چیزیں دکانوں پہ کر رہے ہیں, کوئی پرائم منسٹر صاحب تو نہیں کر رہے, کون کر رہا ہے؟ ہم ہی جیسے لوگ سٹیزنز. تو جب ہم کرایہ کون بڑھا رہا ہے؟ ہم ٹرانسپورٹرز. ہم نے کرایہ کم نہیں کیے, مگر ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز گورنمنٹ دے. ایز اے سٹیزن ہمارے بھی سوشل رسپانسبلٹیز ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم بھی پراپرلی اپنے کردار کو سمجھے کہ ہم ایز اے سٹیزن ہمیں کیا کرنا چاہیے. اپوزیشن کو چاہیے اگر وہ اپوزیشن میں بیٹھ رہے ہیں تو کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم نہ کریں. آپ کرٹیسائز کریں اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہو, آپ کے پاس کوئی اچھا پروپوزل ہے آپ پٹ اپ کریں. اچھا ندیم صاحب, ہم نے دیکھا کہ جس طرح اگر میں نگران سیٹ اپ کی بات کروں, جب ٹیک اوور کیا تو حالات بہت مشکل تھے, بہت خطرناک سچویشن تھی. پھر یہ ساری سچویشن کو ایڈریس کیا گیا, انڈیویجولی ایک سیکٹر میں کام کیا گیا, پریکٹیکل سٹیپس لیے گئے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ جب عوام نے مینڈیٹ دیا ہے, تمام تر الیکشن کی جو سرگرمیاں تھیں وہ ختم ہوتی ہیں, اس کے بعد ایک مخصوص طبقہ ہے وہ پھر شور مچا رہا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہم سڑکوں پہ نکلیں گے, دھرنے دیں گے. ہم نے ماضی میں دیکھا کہ جب دھرنوں کی سیاست تھی تو آپ نے نہیں دیکھا ملک کی اکانومی بہت نیچے چلی گئی تھی, اور جو اکنامک انڈیکیٹرز تھے وہ بھی یہ بتاتے تھے کہ ملک ایک بہت مشکل صورتحال میں ہے. اب جب کہ خوشحالی آنے لگی ہے ہم پھر اسے ناراض کرنا چاہتے ہیں, ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ذاتی مفاد بنا لیا اور ایک شخصیت کے پیچھے ہم گھوم رہے ہیں. ہم کسی ایک شخصیت کے پیچھے نہیں, ہمیں یہ دیکھنا چاہیے ہمارے بچوں کے لیے مستقبل میں کیا ملے گا. آج تک جو ہے ہمارے گھر جو ہوتے ہیں کہیں ہوتے ہیں اور اسکول 10 میل دور ہوتے ہیں. ہم صبح اپنے بچوں کو عام طور پہ ہمارے جو جہاں سے بھی الیکشنز جیتے ہیں, ہمارا یہ ڈیمانڈ ہونا چاہیے کہ جناب ہمارے علاقوں میں اسکول ہو, اچھے اسکول ہو, تاکہ بچے بیچارے پریشان نہ ہو. پھر اس کے بعد رائٹ پرسن with the right جاب ہونا چاہیے. دیکھیں جب تک ملک ترقی نہیں کرے گا تو جابز نہیں کریٹ ہوتے. دیکھیں باتیں کرنا بہت آسان ہے کہ جناب یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. ہماری عوام کا مسئلہ ہے مہنگائی ختم کرنا. ہماری عوام کا مسئلہ ہے کہ جناب یہ جو ملک میں پریشانیاں آئی ہیں اسے ختم کرنا ہے. یہ جو چند عرصے کی حکومت تھی, عوام تو میں سچ بتاؤں چاہتے ہی نہیں تھے کہ یہ حکومت ختم ہو جائے. ٹھیک ہے, ہر کوئی یہ کہتا تھا بھائی ڈالر انہوں نے کنٹرول کر دیا, پیٹرول پرائسز انہوں نے بہت جلدی نگران سیٹ اپ نے لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا. دیکھیں آج اگر $2 اوپر بھی ہے پھر بھی لوگوں کو برا اس لیے نہیں لگ رہا کیونکہ کہاں 332 اور کہاں آج 275. ہم نے یاد ہوگا 62-64 روپے کا لگاتار ریٹ دیا گیا پیٹرول قیمت میں. جی اچھا پھر یہ ہے نا کہ دیکھیں ہمارے یہاں اس وقت جو ٹیمپرری حکومت بنی تھی عوام کیسے اس کو پسند کر رہے ہیں, کیونکہ یہ شخصیت کے اوپر نہیں بنی تھی, یہ طنز کر کے نہیں بنی تھی, انہوں نے اپنی کارکردگی دکھائی. بالکل. اور دیکھیں اب جتنی بھی ہم حکومتیں دیکھ رہے ہیں نا, وہ جو بینکر تھے ٹھیک ہے نا, ان کو آپ نے اکانومسٹ بنا دیا, اور جو اکانومسٹ تھے ان کو اسٹیٹ بینک کا جو ہے وہ گورنر بنا. ایسے بہت سے وینچرز کیے مختلف حکومتوں نے. تو وہ چیزیں جو ہے نا اب ہم افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, ہمیں آگے کی طرف جانا ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کا مستقبل اچھا ہو تو ہم یہ روڈوں پہ آنا, سیاست کرنا. آپ بچوں دیکھیں لیڈر کیا ہوتا ہے, ایک رول ماڈل ہوتا ہے. لیڈر کو یہ کہنا چاہیے کہ جناب آپ معیشت کے اوپر کام کریں, آپ بچوں کو ایجوکیشن دیں, آپ بچوں کو وہ شعور دیں کہ وہ کاروبار کریں. ہمارے یہاں بچوں کو سڑکوں پہ لا کے
اور پھر جب وہ بیچارے جیل چلے جاتے ہیں کوئی لیڈر ان کو چھڑانے نہیں آتا. 9 مئی کا واقعہ آپ دیکھ چکے ہیں. تو اس قسم کے جب واقعات ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں, بچوں کو استعمال کرتے ہیں. اچھا یہ جو میڈیا جو ہے آپ دیکھیں 10,000 جو ہے نا میڈیا کلپس آتی ہے, ساری سیاستدانوں کے اوپر باتیں ہو رہی ہوتی ہیں, مگر ایک بھی مہنگائی کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا. کیوں؟ کیا ہماری عوام مہنگائی کا شکار نہیں ہے؟ کیوں پروپوزلز نہیں آتے کہ جناب کہ آپ اس قسم کی, اچھا ان کے پاس اگر کوئی ٹیم ہے, کوئی اکنامک ٹیمز بھی ہے تو بتا دیں. ان کی اکنامک ٹیمز آپ کو پتہ ہے ہر ٹائم پہ پہلے ایک منسٹر ہوتا تھا, پھر دوسرا فائنانس منسٹر, پھر تیسرا, پھر چوتھا, پھر کبھی پتہ لگتا تھا جی ایک فائنانس منسٹر سے پوچھا تھا ٹماٹر کی کیا قیمت ہے, وہ کہتے تھے 15, مارکیٹ میں 400 روپے کلو تھا ٹماٹر. ٹھیک ہے نا, آج اللہ کا شکر ابھی تک 400 روپے کلو ٹماٹر نہیں ہوا ہے, حالانکہ جسٹ ٹیمپرری حکومت ہے. ابھی میں اگین کہوں گا دیکھیں آئندہ آنے والے مہینوں میں رمضان ہے, ٹھیک ہے, پھر ہمارے پاس بڑے پیمنٹس دینے ہم نے باہر کے ممالک کے لوگوں کو, اور دوسری بات یہ کہ اب ہمارے بہت سے اربوں ڈالر کے ایم او یو سائن ہوئے ہیں جو کہ پریکٹیکلی اب بزنس وینچرز میں شامل ہو جائیں گے. تو اب ایسے حالات کریٹ جب آپ کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کوئی بھی شخص جو یہ کام کرے گا وہ ملک سے محبت نہیں کرے. بالکل ٹھیک. ندیم صاحب اگر دیکھا جائے کچھ پچھلے مہینوں کو دیکھتے ہیں تو بہت جس طرح ہم پہلے بھی بات کر رہے ہیں کہ بہت مشکل تھا ان چیزوں پر کنٹرول پانا. خاص طور پر ہم نے دیکھا کہ جو سٹاک مارکیٹ کا رجحان ہم نے دیکھا ایک بڑا پازیٹیو رجحان تھا, لگ بھگ 100% سے بھی اوپر کی جو ہم نے رائز دیکھا سٹاک مارکیٹ میں, اب وہ اس میں کچھ مندی بھی ہمیں دکھائی دینے لگی ہے, کیونکہ ظاہر ہے جس طرح کی اب سچویشن پریویل کر رہی ہے, میں نہیں مانوں گا کہ سیاست جو ہے وہ کی جا رہی ہے. جہاں جیتے ہیں وہاں تو کوئی شور نہیں مچایا جا رہا ہے, جہاں ہارے ہیں وہاں شور مچایا جا رہا ہے. تو یہ اس چیز کو کیسے ختم کیا جائے, کیونکہ ظاہر ہے نواز شریف صاحب نے بھی کہا, زرداری صاحب بھی کہہ رہے ہیں جی کہ مل بیٹھنے کی ضرورت ہے, اور یہ وہ وقت نہیں ہے کہ جس میں ہم سیاست کھیلیں یا سیاست کی بات کریں. کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ سارے جو سٹاک مارکیٹ کی بات کرتے ہیں, سٹاک مارکیٹ کو فنڈامنٹلز جو ہم دیکھتے ہیں, جتنی بھی بیلنس شیٹس اٹھا کے بڑی بڑی کمپنیوں کے دیکھتے ہیں, انہوں نے ڈیویڈنڈ بھی دیا, گروتھ بھی دکھائی ہے. اسی 6 ماہ کے اندر آپ دیکھیں نا بیلنس شیٹس اٹھا کے جبھی تو مارکیٹ تیزی کے ساتھ اوپر جا رہی تھی. اب یہ جو کیوس کریٹ کرنا, سینٹیمنٹس کریٹ کرنا, یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا, دیز آر آل واٹ وی کال از اے ببل. یہ ببل ختم ہو جائے گا, مارکیٹ دوبارہ سے اوپر آئے گی, کیونکہ مارکیٹ کے جب فنڈامنٹل سٹرونگ ہونے لگتے ہیں تو ہی مارکیٹ جو ہے نا آگے جاتی ہے. مارکیٹ کہاں 40,000 سے اٹھی اور کہاں چلے گئی. we were just going like a rocket. اس کی وجہ تھی, اس کی وجہ یہ تھی کہ it wasn't a bubble at that moment. آپ دیکھیں جتنے بھی, میں نام ابھی نہیں لے سکتا, مگر اگر عوام چاہے خود جا کے ویب سائٹس پہ جا کے چیک کر لے, جتنے بھی ہم کہتے ہیں نا کہ بہترین جو شیئرز تھے ان کے ڈیویڈنڈ آئے, ان کی بیلنس شیٹس میں گروتھ نظر آئی ہے. تو یہی وجہ تھی کہ مارکیٹ اوپر جا رہی تھی. اب کیونکہ سینٹیمنٹس کریٹ کیے جا رہے ہیں, مارکیٹ میں ایسا کیوس کریٹ کیا جا رہا ہے, اور میں آپ کو بتاؤں پاکستان میں اس ٹائم پہ یہی ایسے قسم کے لوگ تھے جو کہتے تھے پاکستان تباہ ہونے والی ہے, اکانومی ختم ہونے والی ہے, اور ان کے بڑے بڑے نمائندے تھے کہ لوگ بلیو بھی کرنے لگ جاتے تھے کہ بھائی یہ اس عہدے کا چیئرمین, اس عہدے کا منسٹر. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پھر ملک سے کیا محبت. آپ اگر آئی ایم ایف کو لکھ رہے ہیں کہ آپ پاکستان کو پیسے نہ دیں اور ان کے خلاف جی بالکل, یہ بھی ایک بہت بڑا آپ عوام کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں. سیاست آپ پھر عوام کے ساتھ, کیونکہ پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ جتنی ملک میں غربت آئے گی, کیوں آتی ہے؟ جب آپ کی معیشت نہیں چلتی ہے. اگر آپ عوام سے محبت کرتے ہیں تو پھر آپ معیشت کے اوپر کام کریں. اگر آپ بچوں سے محبت کرتے ہیں تو بچوں کی تعلیم کے لیے کام کریں, ان کو سڑکوں پہ نہ لائیں. دیکھیں چائنا, جاپان, کوریا, یہ تمام ملک جو ہے نا, امریکہ, یہ کیا کہتے ہیں, یہ بچوں کو ڈسکس پالیٹکس نہیں ہو رہا ہوتا ہے, یہ بچوں کو ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ نے کس طرح سے بزنس مین بننا ہے, کس طرح سے انٹرپرینیور بننا ہے, کس طرح سے آپ نے پروفیشنلی اپنے آپ کو ساؤنڈ کرنا ہے. سو ہمیں بھی اپنے بچوں کو, اور یہ تمام لیڈرز ہمارے رول ماڈل ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی جہاں پہ بھی, میں تمام پارٹیوں کو کہتا ہوں, اور جو انڈیپینڈنٹ ہے, پی ٹی آئی, یہ سب ہے, they should come under one roof and work for the people. آپ کو ضروری نہیں ہے کہ آپ کو لیڈر بن کے ہی آپ ورک کر سکتے ہیں. آپ
बगैर एक कुर्सी के, बगैर ताकत के भी आप काम कर सकते हैं बिल्कुल सही, आवाम बिल्कुल के सही, लिए। बिल्कुल ठीक। अच्छा, चूंकि अब जाहिर है गवर्नमेंट फॉर्मेशन की बातें भी की जा रही हैं, आने वाला जो सेटअप होगा इलेक्टेड सेटअप है डेफिनेटली, जिस तरह भी हुकूमत साजी की जाती है ये अभी कुछ दिनों में वाज़ेह हो जाएगा। आपको नहीं लगता कि बहुत बड़े चैलेंजेस सामने खड़े, जिस तरह आपने भी जिक्र किया, और फिर उसके बाद अगर ये जो काविशें निगरान सेटअप ने की हैं इसको आने वाली हुकूमत ने ना अपनाया तो मेरे ख्याल से फिर हमें जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा और तब तक जो सिचुएशन है वहीं खड़ी दिखाई देगी जो आज से कुछ माह पहले थी। देखिए ये एक रोल मॉडल बना जी, और जी। जितने भी जिन्होंने लोगों ने काम किया है ये कोई सियासी लोग नहीं थे, बिल्कुल। इनकी कोई ऐसी किसी का वाबस्तगी कोई मुफाद थी। नहीं था इसमें। ठीक हाँ है, जी, जी। और ये मैं समझता हूँ कामयाबी होगी, जो भी हुकूमत बनाएगा उनके लिए कामयाबी होगी कि अगर वो मईशत को बेहतर कर दे। सही। अगर उन्होंने फिर बंदर बाट करना शुरू कर दिया कि जनाब वही मैंने कहा ना कि वकील को साइंस एंड टेक्नोलॉजी दे दें जी, जी। और जो डॉक्टर को अगर आप हेल्थ मिनिस्टर दे तो अच्छा है, मगर डॉक्टर को उठा के इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में लगा देंगे सही। तो फिर क्या होगा, फिर आपकी आईटी के एक्सपोर्ट नहीं बढ़ेंगे, फिर आपकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी नहीं बढ़ेगी। और अगर शिपिंग इंडस्ट्री से अनरिलेटेड आदमी शिपिंग में आएगा तो आपकी शिपिंग इंडस्ट्री नहीं बढ़ेगी, ट्रेड नहीं बढ़ेगा, जी, जी। बिजनेस कम्युनिटी को प्रॉब्लम्स होंगे। फिर क्या होगा, दो ही चीज होगी, या करप्शन होगा या ऐसी भर्तियां होंगी जो हमारे लिए, हमारी कौम के लिए एक लाइबिलिटी बन जाती बिल्कुल है। सही, बिल्कुल सही। तो अब खुदारा वक्त आ गया है, जो भी हुकूमत आए मैं इल्तिजा करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा, मुल्क की मफाद में, बिल्कुल ठीक। लोगों की मफाद में राइट पर्सन को राइट मिनिस्ट्री दे। और अगर आपको वो मिनिस्ट्री नहीं मिल रही है, मत जाए ऐसी मिनिस्ट्री बिल्कुल के सही, बिल्कुल पीछे ठीक। जिसके पीछे आप जाते हैं और फिर 4 साल बाद आपसे आवाम पूछती है आपने क्या किया। सही, सही। क्योंकि आपके पास नॉलेज नहीं होता। देखिए अगर आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हैं ना तो Right, आप पॉलिटिक्स में आए, यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस पढ़ने वाला एक टीचर बन जाता है। बिल्कुल ठीक नदीम साहब। तो हमें राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब करना है। बिल्कुल सही, पॉइंट वेल टेकन। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नदीम मौलवी साहब हमारे साथ मौजूद थे। यहाँ लेते हैं आपसे इजाजत, हमें दीजिए इजाजत, आपसे मुलाकात होगी कल। कीप वॉचिंग डिबेट एट 8।